بسم الله الرحمن
بسم الله جي بسم الله جي آئے پتھان آئے گجر زندہ باد گجر زندہ باد درسو درسو آئے ویری گڈ ویری گڈ پھٹو سلی پھٹو سلی چودھری فراز ندی صاحب بڑی مہربانی چودھری حسن سردار ہے وہ کے کڈولا کلب سے چودھری حاجی شہباز صاحب ندی کا ٹاٹا جی چودھری غلام رسول صاحب بڑی مہربانی بڑی مہربانی عزت مآب چودھری سی او چودھری فیاض بنائی صاحب ہال ڈیوٹی پاک پتہ سی او صاحب کی طرف ایک بار پھر میں نو کروا سے مبلی 5000 روپے بان سی او چودھری فیاض بنائی ہائے ہائے چودھری آسم سیال صاحب رئیس ہے لباب لتا ستا لتا ستا تو یہ کنے بھی مہمان ہے نے تمام مہمان دی آمد اور میرے پیارے بھی چودھری مہمان کا لب لب چودھری فیصل پرویز بھٹی چھک نے بڑی چھوئی کے مارے والا چودھری عبد الفاسا سلا خوشا ہائے باسن ہائے مقام پٹور اور پاکستان وانڈے شو میچ مکمل ٹیم کے نام چودھری عبد الفاسا کے نام کو قابل ہستے مرحوم چودھری موسا کیا بات ہے زندہ باد چودھری کلیو صاحب امریکہ ہائے امیر والا ہائے صاحب چودھری چودھری مستن سرال مارو پچھی گجر رہی صاحب ویری گڈ ویری گڈ پبلی اعظم چودھری کی جان صاحب کے پتھر چودھری فیصل پرویز بھٹی ہانا بھول لاہور آیا پٹھانا ہائے نہیں کرنا مجھے پتہ ہے